بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل دی بیوٹی سو ویورس. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس، آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس، اور آپ ہمارے چینل کو سپورٹ کرتے ہیں. ویورس، آپ سب کی دعاؤں سے ہمارا چینل مونیٹائز ہو چکا ہے. ہم آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں اور آپ ایسے ہی ہمارے چینل کو سپورٹ کرتے ہیں رہیں، ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوگی. سو ویورز، اب ہم چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. فرینڈس، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری فلاورس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ پیٹرنس ہیں، بہت ہی پیارے لگتے ہیں یہ، اور یہ ایمبرائڈری بھی بہت ہی پیاری لگتی ہے، اسٹائلش لگتی ہیں. اور اس میں آپ کو ہر طرح کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملیں گی، بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے آپ کو اس ویڈیو سے. اور فرینڈس، یہ فلاورس آپ اپنے کشن کورس پہ بھی ایسے بنا سکتی ہیں اگر آپ کو ایمبرائڈری آتی ہے، اور اپنے پلو کورس پہ بھی یہ بہت ہی زیادہ پیارے لگتے ہیں. اور ایسے فلاورس آپ اپنی شرٹس پہ بھی بنا سکتی ہیں، بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. آپ نے ایک ڈیزائن پہ، سلیوز پہ اور فرنٹ دامن پہ ایسے فلاورس بنا سکتی ہیں، بہت ہی پیارے لگتے ہیں یہ، سمپل اور یونیک لگتے ہیں. آپ جیسے ابھی ونٹر کے حساب سے آپ یہ لیلن کے کپڑوں پہ ایسی آپ ایمبرائڈری کر سکتی ہیں، بہت ہی پیاری لگتی ہے. اگر آپ کو خود کو ایمبرائڈری آتی ہے تو آپ خود کر سکتی ہیں، بہت ہی پیاری لگتی ہے. تو فیورز، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو بہت بہت زیادہ لائک کیجئے. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں، جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں، اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. اپنے فرینڈس، فیملی ممبر سب کو ہماری ویڈیو شیئر کریں، انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں، جس انہیں بہت سارے آئیڈیاز ملے ہمارے چینل سے اور انہیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے. سو ویورس، اب ہمیں اجازت دیں، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.